السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جناب محترم سلیم خان صاحب اور عزیزم سلمان خان، ارباز خان، غالباً ایک کا نام سہیل خان ہے، باقیوں کے مجھے نام نہیں آتے. میرا آپ سب فیملی کو محبت بھرا سلام ہو اور میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک ہو. اور باقی سلیم بھائی، آپ بڑے خوش قسمت ہیں کہ آپ کو سلمان خان جیسا فرما بردار بیٹا ملا ہے. اتنی بڑی سیلبریٹی ہو کر یہ آپ کا نوکر بن کے زندگی گزارتا ہے. مجھے شعیب اختر نے سلمان بھائی کی دو باتیں بتائیں، اس کے بعد سے میں ان کا فین ہو گیا ہوں. ایک یہ کہ اپنے ماں باپ کے بہت ہی فرما بردار ہیں اور ان کے آگے کھڑے رہتے ہیں اور چوں بھی نہیں کرتے، جیسے کہتے ہیں فوراً اس میں لگ جاتے ہیں. یہ جنت کا راستہ، جس نے ماں باپ کو خوش کیا اس کے لیے جنت ہے. تو آپ تو بڑے اعلیٰ درجے کے مسلمان ہیں. پھر دوسری صفت اس نے بتائی کہ اتنے بڑے سخی ہیں کہ جتنا جھوٹ بولیں وہ سچ ہے. تو مجھے اور سخی سے اللہ پیار کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی کا فرمان ہے کہ سخی سے اللہ محبت کرتا ہے، چاہے وہ عبادت میں کمزور ہی کیوں نہ ہو. تو چاہے آپ عید کی ایک نماز پڑھتے کہ جتنا جھوٹ بولیں وہ سچ ہے. تو مجھے اور سخی سے اللہ پیار کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی کا فرمان ہے کہ سخی سے اللہ محبت کرتا ہے، چاہے وہ عبادت میں کمزور ہی کیوں نہ ہو. تو چاہے آپ عید کی ایک نماز پڑھتے ہیں، میں گواہی دیتا ہوں اللہ آپ سے پیار کرتا ہے کہ آپ سخی ہیں. اور بخیل آدمی سے اللہ کا کوئی پیار نہیں، چاہے وہ ساری رات تہجد پڑھے، سارا دن نفل پڑھے، روزے رکھے. اگر وہ کنجوس ہے اللہ اس سے پیار نہیں کرے گا، دوستی نہیں لگائے گا. اور جو سخی ہے اللہ اس سے پیار کرتا ہے. جب سامری جادوگر نے بچھڑا بنایا اور اس کی عبادت پہ لگا دیا موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو، تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ان سب کو قتل کیا جائے. تو وہ کچھ لوگ تھے تھوڑے سے، تو ان کو قتل کیا گیا. جب سامری کو پکڑا گیا قتل کے لیے، تو اللہ تعالیٰ نے جبریل کو بھیجا کہ موسیٰ اسے قتل نہ کرو، اپنی موت مرنے دو. تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، یا اللہ یہ تو اصل مجرم ہے، اس نے بچھڑے کی پوجا پہ لگایا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ یہ سخی ہے اور سخی کو قتل کرنا مجھے اچھا نہیں لگتا، وہ اپنی موت مرا. تو آپ کی سخاوت اور آپ کی ماں باپ کی فرما برداری نے مجھے آپ کا فین بنا دیا ہے. اور ایک آپ کا میں نے کلپ دیکھا، نان مسلم بھائی سب کے لیے میرے دل سے دعا ہے جو اس بیماری میں مبتلا ہیں، اللہ ان کو زندگی کے ساتھ واپس لائے. میں بھی اس کا شکار ہوا اور بہت ہی سیریس ہو گیا تھا، اللہ نے زندگی لکھی تھی تو اللہ نے بچا لیا. تو واقعی یہ بہت تکلیف دہ چیز ہے. باقی ہمیں جو ایس او پیز ہیں اس کا بھی خیال کرنا چاہیے. ہمارے نبی کا فرمان ہے کہ وبا والے مریض اور آپ کے درمیان ایک نیزے کا فاصلہ ہونا چاہیے. اور ایک نیزہ 6 فٹ کا ہوتا ہے، جو آج ہمارے پاکستان میں یہ ایس او پیز میں کہا جا رہا ہے کہ 6 فٹ کا فاصلہ رکھیں. تو ظاہری احتیاط کی جائے اور اللہ کے سامنے فریاد کی جائے. میری ساری ہمدردیاں محبت دعا آپ کے لیے ہے. والسلام.